बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, पाकिस्तान के मीडिया को अगर आप देखें रोज़ाना की बुनियाद पे, तो उस पे जो पाकिस्तान में बड़े बड़े इश्यूज़ हैं उनके बारे में बात नहीं हो रही। यानी पाकिस्तान में जो ऑपरेशन चल रहा है उस पर बात नहीं हो रही, बलूचिस्तान की सूरत हाल उस पर बात नहीं हो रही, जबरी तौर पर लोग लापता हैं उस पर बात नहीं हो रही, अदालतों में इंसाफ की फराहमी नहीं हो रही, उस पर बात नहीं हो रही। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आप माइनस करें तो पाकिस्तान की मीडिया में इस वक्त कुछ भी नहीं बचता। ऐसा लगता है कि सारी की सारी जो फोकस है या सारी की सारी जो तवज्जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तबाह करने पे है। यानी अगर पाकिस्तान के मीडिया को आप रोजाना देखें तो वो क्या पूछ रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर क्या चल रहा है। वो ये नहीं देखेंगे कि हुकूमत के अंदर क्या चल रहा है, महंगाई कहाँ पे पहुंच गई है, बेरोजगारी कहाँ पे पहुंच गई है, गुर्बत कहाँ पे पहुंच गई है, मईशत का क्या सत्यानाश हो गया, उस पर बात नहीं करेंगे। वो बात करेंगे जी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर क्या चल रहा है, इमरान खान डील क्यों नहीं कर रहा, इस पे बात करेंगे। सोशल मीडिया को कैसे कंट्रोल किया जाए, इस पे बात करेंगे। एस्टेब्लिशमेंट अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की या इमरान खान की मकबूलियत ख़त्म क्यों नहीं कर पा रही, वो इस पे बात करेंगे। यानी अजीबोगरीब चीज़ों पे पाकिस्तान का मीडिया डिस्कशन करता है। जो अवामी इश्यूज़ हैं उनके ऊपर मीडिया बात नहीं करता। पाकिस्तान में जाली पुलिस मुकाबले चल रहे हैं, उस पर बात नहीं करता। गुर्बत के हाथों लोग खुदकुशियाँ कर रहे हैं, उस पर बात नहीं करता। बिजली की और गैस की कीमत कहाँ से कहाँ पहुँच गई, उस पर बात नहीं करता। हर 15 दिन के बाद कौम को एक टीका नया लग जाता है पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे पे, उस पर बात नहीं करता। डॉलर की कीमत कहाँ पहुँच गई, उस पर बात नहीं करता। चीनी का एक खौफनाक स्कैंडल है जो इस हुकूमत का है। यानी इस हुकूमत ने जानबूझ के पहले चीनी को एक्सपोर्ट किया, पाकिस्तान में किल्लत पैदा की, और जब पाकिस्तान में चीनी कम हो गई बाहर भिजवाने की वजह से, तो पाकिस्तान में कीमत को बढ़ाते बढ़ाते जो 80 रुपए किलो वाली चीनी थी उसको 200 रुपए से ऊपर ले गए, और अब बाहर से महंगी चीनी इंपोर्ट की जा रही है। ये फिर अवाम की जेब पे डाका डाला जाएगा, इस पे बात नहीं करता। गंदम के स्कैंडल पे बात नहीं करता। पाकिस्तान का मीडिया किसी भी चीज़ पे बात नहीं करता। बात करता है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे बात करता है। रीज़न क्या है? ये रियाजुल हक साहब हैं, बड़े अच्छे इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं। उन्होंने सबसे पहले ये डाटा रिवील किया है ये सरकारी डाटा, और इसकी जो तफसीलात है मैं आपके सामने अब रखने वाला हूँ। ये बड़ा इंटरेस्टिंग डाटा है कि 11 अरब के इश्तिहारात पाकिस्तान के मीडिया को दिए गए हैं पाकिस्तानी सरकार की जानिब से गुज़िश्ता लगभग एक साल में। मार्च 2024 से जून 2025 तक का ये डाटा है। यानी एक साल के अरसे में 11 अरब रुपए के इश्तिहारात दिए गए टीवी चैनल को और अखबारात को, और इस तरह पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं हुआ। पाकिस्तान की तारीख में जो बदतरीन पाकिस्तान का दौर चल रहा है मईशत के हवाले से, वो मौजूदा दौर है। 50 साल की कम तरीन इन्वेस्टमेंट हो रही है। महंगाई जो है वो पाकिस्तान के अंदर टॉप पे चली गई है शूट करके। इकॉनमी जो है वो मुकम्मल तौर पे पाकिस्तान में इन्होंने तबाही फेर दी है। पाकिस्तान दुनिया का वो वाहिद मुल्क बन गया है जहां सबसे ज़्यादा बड़ी तादाद में लोग पाकिस्तान मुल्क अपना छोड़ के जा रहे हैं। ये पाकिस्तान के साथ हो रहा है ना। तो उस वक्त पाकिस्तान का मीडिया जो इतनी बुरी मईशत में इतने ज़्यादा इश्तिहार, यानी इतने इश्तिहारात तो जब मईशत बेहतरीन चल रही होती थी तब भी कभी नहीं दिए गए जितने इश्तिहारात मीडिया को अब दिए जा रहे हैं। और इसी वजह से मीडिया का फोकस उन चीज़ों की तरफ कभी भी नहीं जाता जिन पे अवाम का फोकस है। अवामी इश्यूज़ के बजाय मीडिया नॉन इश्यूज़ को इश्यूज़ बनाता है, क्योंकि उन्हें पैसा बहुत ज़्यादा मिल रहा है। ये पैसा कैसे मिल रहा है, किस तरह के मीडिया को मिल रहा है, इसमें बहुत सारा पैसा जो है वो इधर उधर अपने लोगों में भी बांट दिया जाता है। करप्शन भी बहुत होती है। कुछ अखबारात के नाम है, मैं तो हैरान हो गया। लगभग 4 अरब रुपया दिया गया है ये अखबारात को, और लगभग 7 अरब रुपया दिया गया है टीवी चैनल्स को। तो ये 11 अरब की तफसीलात है। अभी तक 932 अखबारात को इश्तिहारात दिए गए, और 88 टीवी चैनल्स को, जिनमें न्यूज़ चैनल भी हैं, इंटरटेनमेंट के भी हैं, उनको इश्तिहारात दिए गए हैं। आप ज़रा अखबारात के नाम सुने जो आपने कभी नाम भी नहीं सुने, उनको भी पैसा दिया है इन्होंने। अहम अखबार, ऐलान, आईना इनकलाब, अखबार हक, अखबार अवाम, ये मैंने सारे नाम जो हैं वो रियाजुल हक साहब बता रहे थे, बल्कि अब ये रिपोर्ट भी आ गई है। एतदाल, अल जलाल, अल हक, अल फजर, अमन अंजाम, अमन अंजाम, बीबीसी हेडलाइन, बीबीसी रिपोर्टर, बेवपार अखबार, बेस्ट बिजनेस, बिजनेस रिकॉर्डर, तो ये चले पुराना अखबार है, फरजंदे बलूचिस्तान, फरजंदे कश्मीर, फैजुल अजीम, फाइटर टाइम्स, FIR, फौरी एक्शन अखबार। तो ये तमाम अजीबोगरीब किस्म के अखबार हैं जिनको पाकिस्तानी हुकूमत ने जो है पैसा वैसा इनको भी दिया है। लेकिन जो सबसे ज़्यादा पैसा दिया वो जंग अखबार को दिया, 43 करोड़, यानी 43 करोड़ रुपया दिया है जंग अखबार को। और एक्सप्रेस जो उर्दू अखबार है उसको 30 करोड़ रुपया दिया है, और इस तरह बाकी अखबारात को भी पैसा मिला है। तो ये लगभग 4 अरब रुपया अखबारात को दिया गया है। अब आ जाए टीवी चैनल पे, तो सबसे ज़्यादा पैसा दिया गया जियो टीवी को, ये बनता है 64 करोड़,
اور اگر جیو گروپ کا سارا پیسہ اکٹھا کریں تو لگ بھگ 1.25 ارب روپیہ یعنی 125 کروڑ کے قریب پیسہ جو ہے وہ دیا گیا جیو کو، جنگ گروپ کو. اور اس کے بعد ایئر وائی کو 44 کروڑ دیا گیا، دنیا نیوز کو 40 کروڑ دیا گیا، پی ٹی وی کو 39 کروڑ دیا گیا، سبا نیوز کو 38 کروڑ دیا گیا، ایکسپریس نیوز کو 38 کروڑ دیا گیا، ہم نیوز کو 36 کروڑ دیا گیا، ڈان نیوز کو 31 کروڑ دیا گیا، چینل 24 کو 30 کروڑ دیا گیا، محسن نقوی، بول نیوز کو 28 کروڑ دیا گیا. یہ ٹاپ 10 چینلز ہیں. اب آپ اندازہ کریں کہ ایسے ٹی وی چینلز کو انہوں نے پیسہ بانٹا ہے. تو ڈیجیٹل میڈیا کا بھی ڈیٹا نہیں ہے، وہ بھی آ جائے گا تھوڑے دنوں میں آپ کے سامنے، وہ بھی ہم رکھیں گے. لیکن آپ اندازہ کریں کہ کس طریقے سے انہوں نے پاکستانی عوام کا پیسہ پاکستانی میڈیا کے اوپر خرچ کیا ہے، جس کا ایک حصہ یعنی ایک سال میں 11 ارب روپے انہوں نے ٹی وی چینلز کو دے دیا. تو بیچارے کہاں سے بولیں گے؟ اچھا، یہ وہ پیسہ ہے جو سرکار نے دیا ہے. جو پرائیویٹ کمپنیز ہیں جن کے اشتہارات چلتے ہیں سارا دن ٹی وی چینلز کے اوپر، ان کا پیسہ الگ ہے. آپ اگر ٹی وی چینلز کو دیکھیں، غور کریں، تو یہاں پہ سرکاری اشتہار بہت کم ہوتا ہے. زیادہ جو اشتہار چلتا ہے وہ پرائیویٹ اشتہار چلتا ہے، پرائیویٹ کمپنیز کا چلتا ہے. تو اب آپ ان کا دھندا چیک کریں کہ 11 ارب روپیہ اگر ان ٹی وی چینلز نے، اخبارات نے مل کر لیا ہے سرکار سے، تو کتنا پیسہ انہوں نے، کم سے کم اس سے 4-6 گنا پیسہ انہوں نے لیا ہوگا پرائیویٹ جو انویسٹرز ہیں یا کمپنیز ہیں جن کے اشتہارات چلتے ہیں ان سے. کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ٹی وی چینل پہ بہت کم، کبھی 20 اشتہاروں کے بعد ایک سرکاری اشتہار آتا ہے، تو پھر اس کی آمدن بھی کم ہوتی ہے. تو جب سرکاری پیسہ اتنا زیادہ ہے تو سوچیں کہ دوسرا پیسہ کتنا ہوگا. اب جتنا ان کی موجیں لگی ہوئی ہیں اخبارات کی، ٹی وی چینل کی، اور ویسے سرکاری جو ہے یہ پیسہ بھی بہت زیادہ دیتے ہیں، حکومت بہت نوازتی ہے میڈیا کو، بہت زیادہ. عمران خان کے دور میں اس طرح میڈیا کو نہیں نوازا جا رہا تھا، جس کی وجہ سے میڈیا ناراض بھی تھا. تو یہ آج وجہ آپ کے سامنے ہے کہ کیوں میڈیا عوامی ایشوز کے اوپر بات کرنے کی بجائے صرف ان چیزوں پہ بات کرتا ہے جن چیزوں پہ موجودہ حکمران چاہتے ہیں یا اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ بات ہو. 9 مئی کی سزاؤں کے حوالے سے ناظرین سخت رد عمل آ رہا ہے، یعنی بار بار رد عمل آ رہا ہے. جن لوگوں نے پریس کانفرنس کی تھی، مثال کے طور پہ اندلیب عباس تھی، مراد راز تھے، چوہان صاحب تھے راول پنڈی والے، یا پرویز خٹک صاحب تھے، یا اور بہت سارے لوگ تھے، جن لوگوں نے پریس کانفرنسز کی وہ لوگ نکل گئے، دیکھیں باعزت بری ہو گئے، ان کی جان چھوٹ گئی، ان کے اوپر کیسز ہی نہیں چلے. یعنی ایک طرح کے مقدمات کئی لوگوں پہ بنے تھے کہ یہ آدمی بندوق لے کر آیا، یہ دوسرا بھی لے کر آیا، اس نے یہ کیا، اس نے بھی یہ کیا. تو ان میں سے جس نے پریس کانفرنس کر لی اور نون لیگ یا کوئی اور جماعت جوائن کر لی، وہ بندہ بچ گیا، اس کی جان چھوٹ گئی. اور جس بندے نے پریس کانفرنس نہیں کی، اس نے کہا جی میں عمران خان کا ساتھ دوں گا، اس کو عدالت نے سزا دے دی. یہ ایک بڑا عجیب و غریب کرائٹیریا ہے. آپ غور کریں کہ ایک ہی طرح کا جرم دو لوگوں نے کیا. ایک آدمی نے کہا جی میں نے بھی یہ جرم کیا، دوسرے کا بھی وہی جرم ہے، دونوں کا سیم ہے، دونوں پہ ایک ہی الزام ہے. ایک جو ہے وہ یہ کہہ دیتا ہے کہ جناب میں اس پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ نہیں ہوں، اس کا جرم ختم. دوسرا کہتا ہے جی میں اس پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ ہوں، اس کا جرم جاری ہے، اور اس کے اوپر جناب سزا بھی ہو جاتی ہے. تو بہت زیادہ لوگوں نے جو ہے وہ اس کے اوپر رد عمل دیا ہے. ہر طرف سے رد عمل آ رہا ہے، پاکستان تحریک انصاف کا بھی، سوشل میڈیا پہ بھی، نیشنل اور انٹرنیشنل لیول پہ بھی اس کا رد عمل آنا شروع ہو گیا ہے. لیکن ایک رد عمل اس کا نون لیگ نے بھی دیا. ذرا یہ نون لیگ کا رد عمل اگر آپ ویڈیو دیکھیں نا، جا کے جو زعیم لغاری صاحب کا چینل ہے وہاں پہ آپ ضرور دیکھیں. زعیم لغاری صاحب ایک بڑے اچھے جرنلسٹ ہیں، اور انہیں آئی ایس آئی نے اغوا کر لیا تھا 1 ہفتے کے لیے، اور ان کے ساتھ بڑی سختی بھی کی گئی تھی اس وقت. تو زعیم لغاری صاحب آج کل ایک مشن پہ ہیں جہاں پہ نون لیگ والے اکٹھے ہوتے ہیں، جا کے ان کے انٹرویو کرتے ہیں. تھوڑے دن پہلے نون لیگ نے ایک جلسے کی اناؤنسمنٹ کی، یہ گئے جا کے مائک نکالا، لوگوں سے پوچھا، تو لوگوں نے کہا جی ہم تو یہاں تماشا دیکھنے آئے ہیں، ہمارا تو نون لیگ سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. کیونکہ تماشا کیا دیکھنے، ان کا تماشا دیکھنے ہیں، ہم تو عمران خان کو سپورٹ کرتے ہیں. ابھی جب انہوں نے یہ نون لیگ نے بندے اکٹھے کیے کچھ، اور ان کے ہاتھوں میں 9 مئی کے حوالے سے بینر پوسٹر پکڑوا دیے، اور انہیں کہا جی کھڑے ہو جائیں احتجاج کرنے کے لیے، تو لوگ آ گئے، کھڑے ہو گئے، پتہ نہیں کہاں سے مزدور اٹھا کے لے آئے تھے وہ. اب وہ بیچارے لوگ اپنی روٹی کے چکر میں آئے تھے. ان سے جب زعیم لغاری صاحب نے پوچھا جناب آپ نے 9 مئی کی مذمتی پوسٹر اور بینر اپنے ہاتھ میں آپ نے اٹھائے ہوئے ہیں، تو آپ بتائیں کہ 9 مئی کو ہوا کیا تھا؟ سادہ سوال، 9 مئی کو کیا ہوا تھا؟ تو جتنا انٹرویو ہے میں سن کے ہنستا ہی ہوں. کسی کو پتہ ہی نہیں کہ 9 مئی کو کیا ہوا، بلکہ ایک آدمی نے یہ کہہ دیا قرآن پاک کی بے حرمتی کی گئی تھی. یعنی اس بیچارے کو یہ بتا کر لائے ہیں کہ کسی نے قرآن پاک کی بے حرمتی کی ہے، یہ پوسٹر ہاتھ میں پکڑو، آؤ احتجاج کریں. وہ بیچارہ احتجاج کرنے کے لیے آگے، وہ پڑھا لکھا آدمی نہیں تھا. یعنی 9 مئی کے حوالے سے لوگوں سے سوالات کیے گئے تو لوگ بتا ہی نہیں پا رہے تھے کہ 9 مئی کو ہوا کیا ہے اور کس نے کیا کیا ہے، یا وہ یہاں پہ پہنچے کیوں ہیں. اگر اس طرح کے لوگوں کو اس وقت اسٹیبلشمنٹ نے اپنی سپورٹ کے لیے استعمال کرنا ہے،
یا اسٹیبلشمنٹ کو اس طرح کی سپورٹ چاہیے. تھوڑا عرصہ پہلے میں دیکھ رہا تھا اسلام آباد میں ایک احتجاج تھا, اس میں بسیں بھر بھر کے وہ غریب لوگوں کو بیچاروں کو روٹی کا لالچ دے کے لایا گیا تھا, اور وہاں پہ بھی اسٹیبلشمنٹ کے حق میں مظاہرہ کروایا گیا تھا. اگر یہ کرنا ہے تو جو مڈل کلاس کی ایک سپورٹ ہوتی تھی ہمیشہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ یا پاکستانی اداروں کے ساتھ, ایک مڈل کلاس کی ایک سپورٹ ہوتی تھی, وہ سپورٹ ختم ہو گئی. جو پڑھے لکھے لوگ ہیں وہ سارے کے سارے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہو گئے, اور پڑھے لکھے لوگ اس نتیجے پہ پہنچے کہ پاکستان کے مسائل کے لیے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ رسپانسبل ہے, لہذا وہ ناراض ہو گئے اور اب وہ اسٹیبلشمنٹ کے پیچھے اپنا ٹائم ضائع نہیں کر رہے. وہ نکل کر اسٹیبلشمنٹ کے لیے نہ آواز اٹھاتے ہیں, نہ ان کے لیے احتجاج کرتے ہیں, نہ ان کے حق میں باہر نکلتے ہیں. تو پھر اس طرح کے مزدوروں کو جو نارملی پرانی روایتی پولیٹیکل پارٹیز جن کے پلے ہی ککھ نہیں ہے, وہ بیچاری جس طرح کے مزدوروں کو اکٹھا کرتی تھی, پیسے ویسے دے کے چلے جاتے تھے اڈے پہ, دیکھ لیتے تھے کہ 100-150 آدمی ویلا بیٹھا ہوا ہے, تو انہیں کہتے تھے دیہڑی ملے گی سب کو, تو سب کو دیہڑی دے کے سب کے ہاتھ میں ایک پوسٹر پکڑا کے وہ بس میں بٹھا کے لے جاتے تھے, لے جا کے اپنا مظاہرہ کرا کے واپس چھوڑ دیتے. پیسے والے لوگ ہیں نا سیاست دان, اب یہی کام جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے کیا جا رہا ہے اور پی ایم ایل این کر رہی ہے. پڑھے لکھا طبقہ تو انہوں نے ناراض کر دیا ہے مکمل طور پہ اپنے سے, لیکن اب اس طرح کے لوگ کریں گے تو امیج کا کیا بنے گا؟ امیج مزید اسٹیبلشمنٹ کا تباہ ہوگا. اور پی ایم ایل این نے یہ احتجاج کر کے بلکہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے مشکل کھڑی کی ہے. یہ ویژول جو ہے یہ ہانٹ کرتے ہیں, یہ پرابلم کریٹ کرتے ہیں بعد میں کہ 9 مئی کے لیے لوگوں کو لے کر آئے, لوگ نکلے 9 مئی کے خلاف مذمت میں, اور ان لوگوں کو یہی نہیں پتا کہ 9 مئی کو ہوا کیا تھا. ایک ناظرین بڑی خبر ہے, اور یہ جو بڑی خبر ہے یہ امریکہ سے آئی ہے, اور یہ اچھی اور بڑی خبر ہے. خبر یہ ہے کہ بی ایل اے مجید برگیڈ جو کالعدم ایک تنظیم ہے اس کو دہشت گرد گروپ قرار دے دیا امریکہ نے, اور اس کی اناؤنسمنٹ کر دی گئی ہے. یہ بھارت کے لیے ایک اور دھچکا ہو سکتا ہے, کیونکہ پاکستان ہمیشہ الزام لگاتا ہے کہ بلوچستان میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کے پیچھے بھارت ملوث ہے, اور پاکستان ہمیشہ یہ کہتا رہا ہے کہ پاکستان کے اندر حالات کی خرابی کے پیچھے بھارت کا ہاتھ ہے, اور بھارت نے پاکستان کے لیے مشکلات پیدا کی ہیں بلوچستان میں. بلکہ وہ جو کالعدم تنظیمیں ہیں یا دہشت گرد ہیں یا ٹی ٹی پی ہیں انہیں فتنۃ الخوارج کہتے ہیں, لیکن ساتھ وہ یہ کہتے ہیں کہ بھارت کے حمایت یافتہ فتنۃ الخوارج. تو یہ ایک گروپ جو ہے اس کو دہشت گرد قرار دیا گیا امریکہ میں. پاکستان کی کامیابی ہے, بھارت کے لیے ایک دھچکا ہو سکتا ہے, لیکن دیکھیں یہ ایک موقع بھی ہے کہ جیسے جیسے آپ دہشت گردوں کو دیوار کے ساتھ لگاتے ہیں, ان کے خلاف کارروائی کرتے ہیں, بالکل اسی طرح آپ کو جو جمہوریت پسند لوگ ہیں ان کو آگے لانا چاہیے. جو ریاست کے ساتھ بات کرنا چاہتے ہیں ان کے ساتھ بات کرنی چاہیے. جو نوجوان ہیں انہیں سینے سے لگانا چاہیے, اور جو جبری طور پہ گمشدگیوں کا ایک سلسلہ ہے وہ بند کرنا چاہیے. جو بھی کام کیا جائے وہ قانون اور انصاف کے مطابق کیا جائے, آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کر کیا جائے, تو بلوچستان اور قبائلی علاقوں کے جو مسائل ہیں وہ جلدی حل ہو سکتے ہیں. قبائلی علاقوں میں جرگے ایک بہت بڑا فیکٹر ہے, وہاں پہ جرگوں کے ذریعے مسائل حل ہو سکتے ہیں, جبکہ بلوچستان میں وہاں کے نوجوان یہ کہتے ہیں کہ ہمیں عدالت کے مطابق, آئین اور قانون کے مطابق آپ چلیں, جبری طور پہ لاپتہ کرنے کا سلسلہ بند کیا جائے. ناظرین, عوامی نیشنل پارٹی اس وقت شدید مخالفت کر رہی ہے فوجی آپریشن کی جو خیبر پختونخوا میں ہو رہا ہے. اس سے پہلے عوامی نیشنل پارٹی جو ہے وہ فوجی آپریشن کی بہت بڑی حمایتی بھی تھی, لیکن ایک خوبی ہے اے این پی میں, وہ یہ ہے کہ جب انہوں نے حمایت کی ملٹری آپریشن کی تو کھلم کھلا حمایت کی تھی, کھل کھلا کر. انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی ہم حمایت کر رہے ہیں, یہ آپریشن کی بھی حمایت کر رہے ہیں, اس کی بھی کر رہے ہیں, اس کی بھی کر رہے ہیں. اور جو اسفند یار ولی ہیں انہوں نے اسٹیٹمنٹ دیا تھا کہ ہم آپریشن راہ راست, آپریشن راہ نجات, یہ جتنے آپریشن ہو رہے ہیں ہم ان سب آپریشن کی ہم حمایت کرتے ہیں. یہ اے این پی نے کھل کر کہا تھا, اور آج جب وہ مخالفت کر رہے ہیں وہ بھی کھلم کھلا کر رہے ہیں. گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ عوام میں آ کر مخالفت کرتے ہیں آپریشن کی, اور پس پردہ جو ہے عملاً وہ آپریشن کی حمایت کرتے ہیں. اب جیسا کہ علی امین گنڈا پور صاحب کے مشیر اطلاعات ہیں بیرسٹر سیف, انہوں نے کرفیو لگانے کے معاملے کی تصدیق کر دی. پورے خیبر پختونخوا میں تو نہیں لگا, لیکن یہ کہ باجور اور میرن شاہ کے علاقوں میں کرفیو لگایا گیا ہے, اور یاد رہے آپ کو کہ وہاں پہ آپریشن کی ایکٹیویٹیز چل رہی ہیں. تو علی امین گنڈا پور کے جو مشیر اطلاعات ہیں انہوں نے خود آ کر کہہ دیا کہ میرن شاہ میں اور باجوڑ کے اندر لگایا گیا ہے کرفیو. تو گنڈا پور کی پالیسی اے این پی سے تو پتھیٹک ہے. اے این پی جب حمایت کرتی تھی آپریشن کی کھل کے کرتی تھی, جب مخالفت کرتی ہے آپریشن کی تو کھل کر کرتی ہے. لیکن گنڈا پور صاحب یہ کرتے ہیں کہ عوام میں آ کے آپریشن کی مخالفت کرتے ہیں, لیکن پس پردہ وہ آپریشن کی حمایت کرتے ہیں, اور کھل کر وہ بات کر نہیں سکتے جو پریکٹیکلی وہ کہہ رہے ہیں وہ کر نہیں سکتے. تو یہ جناب ان کا ایک طریقہ کار ہے. ناظرین, خواجہ آصف صاحب ایک اور انٹرویو انہوں نے دیا, اور وہ لگاتار انٹرویوز دیتے رہتے ہیں, لیکن ابھی ان کے حوالے سے کچھ کنٹروورسیز تھیں تو اب ان کا انٹرویو آیا.
माजी में ख्वाजा साहब जो है सिविलियन सुप्रीमेसी के दावे किया करते थे, नारे मारते थे कि सिविलियन सुप्रीमेसी होनी चाहिए। अब वो हाइब्रिड सिस्टम के लिए नारे लगा रहे हैं और इस दोगले मॉडल की तारीफें कर रहे हैं। यानी उन्होंने कहा ये गॉड गिवन अरेंजमेंट है, ये अल्लाह ताला का दिया हुआ एक अरेंजमेंट है और ये डिलीवर कर रहा है। ख्वाजा आसिफ का ये सोचना है। वैसे ये अशराफिया को डिलीवर कर रहा है। पाकिस्तान तो 44% जो है गुर्बत की लकीर से नीचे चले गए हैं। पाकिस्तानी बहुत बड़ी तादाद में पाकिस्तान छोड़ छोड़ कर जा रहे हैं। पाकिस्तान से सरमायाकारी बाहर जा रही है। मईशत का बेड़ा गर्क हो गया है। पेट्रोल, आटा, घी, दाल, दुनिया की हर चीज जो पाकिस्तान में अवेलेबल है सारी महंगी हो गई। तो आम आदमी को तो डिलीवर नहीं कर रहा, अशराफिया को यह निजाम डिलीवर कर रहा है। अगर आम आदमी को डिलीवर करता तो वो नजर भी आ जाता। आहिस्ता आहिस्ता ख्वाजा साहब जो है वो इस निजाम को जवाब दे रहे हैं और ऐसा लगता है कि आने वाले दिनों में कोई आईनी तरमीम हो जाएगी या कोई कानूनी तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर दिया जाएगा। फौज के हुकूमत में जो वजूद है उसको एक आईनी तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर दिया जाएगा। और ये जो रोमांस इस वक्त चल रहा है ना मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट का और पॉलिटिकल पार्टीज का, ये सिर्फ इमरान खान की वजह से चल रहा है। अगर इमरान खान का फैक्टर ना हो तो ये रोमांस कभी भी ना चले, क्योंकि पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज जानती हैं कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ बैठने की वजह से एक बदनामी होती है और अवाम के अंदर मकबूलियत में कमी होती है। लेकिन उनके पास दूसरा चारा कोई नहीं है, क्योंकि मकबूलियत इमरान खान के पास है। और अगर ये एस्टेब्लिशमेंट से दूर हो जाएंगे तो एस्टेब्लिशमेंट भी कमजोर हो जाएगी और ये पॉलिटिकल पार्टीज भी कमजोर हो जाएंगी और इमरान खान इन सारों को बारी बारी खा जाएगा। लिहाजा इमरान खान का खौफ ऐसा है कि वो इन सारों को इकट्ठा किए हुए, और ये बात बार बार लोग कहते हैं, इमरान खान साहब को कुछ ऐसा करना पड़ेगा या इनको अपना खौफ तोड़ना पड़ेगा कि पॉलिटिकल फोर्सेस मिलकर पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को धक्का देकर बाहर निकालें इस गलत काम से जिसके अंदर वो पड़ गए हैं। उनका काम सिक्योरिटी का है, वो अपना काम सिक्योरिटी का करें। ये कारोबारी जिंदगी, ये मामलाती जिंदगी, ये हुकूमत, ये इंतजामी मामलात, ये सारे के सारे सिविलियंस के चलाने के हैं। ये मामलात इन्हें वापस दिए जाएं। नादरीन, बैनुल अक़वामी फ्रंट से दो खबरें इंपॉर्टेंट। नंबर एक तो सितंबर में आप याद रखिएगा कि ऑस्ट्रेलिया और कनाडा समेत बहुत सारे यूरोपीय ममालिक फ़लस्तीन को तस्लीम करने जा रहे हैं और उन तमाम ममालिक ने अब तक इस बात का इंदिया दे दिया है। एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है और इस वक्त पूरी ज़मीन पे किसी से इतना जुल्म नहीं हो रहा जितना गजा में फ़लस्तीनियों के साथ जुल्म हो रहा है। हाल ही में वहाँ पे अल-शिफा अस्पताल के करीब एक हमला किया गया। अल जज़ीरा के 5 सहाफ़ी उसमें शहीद हुए हैं। उनमें एक जो जर्नलिस्ट हैं अनस शरीफ, वो बहुत काम कर रहे थे और उनके ऊपर जो है वो हमला किया गया खैमे पे और उन्हें शहीद किया गया। उनके कैमरामैन इब्राहिम ज़हीर थे, वो भी शहीद हो गए, जबकि बाकी 3 सहाफ़ी और थे वहाँ पे, वो भी शहीद हुए। टोटल 7 लोग इस हमले के अंदर जांबाक हुए हैं और पूरी दुनिया में जो सहाफ़ती तंजीमें इसके ऊपर आवाज़ उठा रही हैं, एहतजाज कर रही हैं। जबकि इसराइल ने खुद बताया कि यह हमला डेलिबरेटली अनस शरीफ पर ही किया गया था। अनस शरीफ जो है वो एक बड़े मेहनती सहाफ़ी थे और वो कई मरतबा ये बता भी चुके हैं कि उनकी जान को यहाँ पे ख़तरा है, बल्कि उन्होंने एक पैगाम भी छोड़ा था कि गज़ा को याद रखिएगा, और वो ये कहते थे कि यहाँ उनकी जान जा सकती है। तो अनस शरीफ जो है वो शहीद हो गए हैं और गज़ा की सूरत हाल इंतहाई मखदूश है। वहाँ भूख है, अफलास है, पानी नहीं है, लोग भूखे और प्यासे हैं, लोग डरे हुए हैं, लोग खौफजदा हैं, परेशान हैं। हर वक्त उनके ऊपर अटैक होते रहते हैं, हमले होते रहते हैं, लेकिन वो अपनी सरजमीन को छोड़ने के लिए तैयार नहीं हैं। वहाँ पे डटे हुए और उनके ऊपर एक बदतरीन तारीखी नौयत का अटैक किया जा रहा है इसराइल की जानिब से। और इसी वजह से जो यूरोपीय ममालिक हैं या ऑस्ट्रेलिया और कनाडा है, उन्होंने ये फैसला किया है कि अब वो फ़लस्तीन को बतौर एक रियासत तस्लीम करेंगे। ये एक बड़ी डेवलपमेंट है। अब तक के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखिएगा, अपने इस चैनल का भी। अल्लाह हाफिज़।